بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون صدق الله العظيم گرامِ قدر مکرم و محترم میرے بزرگوں بھائیوں دوستوں اور عزیزوں اللہ سبحانہ وتعالی اس آیت کریمہ میں دو امور کی طرف ہمیں متوجہ فرماتے ہیں اللہ تعالی فرماتے ہیں افحسبتم انما خلقناکم عبثا کہ اے لوگو کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تم کو ویسے ہی بیکار پیدا کیا ہے کوئی مقصد نہیں تمہارے پیدا کرنے سے اور دوسری بات فرماتے ہیں وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ اور کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تم ہمیشہ اسی دنیا میں رہو گے ہمارے پاس کبھی واپس لوٹ کر نہیں آؤ گے یہ دو امر بہت اہم ہیں اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ ان دونوں امور کو مد نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں واضح طور پہ بتایا ہے کہ ہمیں کیوں پیدا کیا سورہ ملک میں اللہ تعالی فرماتے ہیں الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا کہ وہی اللہ ہے جس نے موت اور زندگی یہ نظام ایک نظام چل رہا ہے کچھ لوگ پیدا ہو رہے ہیں کچھ لوگ مر رہے ہیں قبرستان چلے جائیے جنازے پہ جنازے آ رہے ہیں مردوں کے عورتوں کے ہسپتال چلے جائیے وہاں بچے پیدا ہو رہے ہیں ایک بچہ آ رہا ہے ایک بچی آ رہی ہے یہ اللہ کا نظام ہے یہ زندگی اور موت پیدائش کا اور مرنے کا نظام اللہ نے بنایا ہے کیوں بنایا ہے کیوں لوگ یہاں آتے ہیں کیا مقصد ہے انسان کے اللہ کو اس دنیا میں بھیجنے کا کیا صرف یہ کہ وہ بچپن گزارے پھر لڑکپن آئے پھر جوانی آئے شادی کرے مزے کرے کاروبار کرے بزنس کرے اور بوڑھا ہو جائے پھر مر جائے کوئی مقصد ہے یا ایسے ہی ہے بس اللہ فرماتے ہیں یہ موت اور زندگی پیدائش اور مرنا یہ اللہ نے سارا نظام ایک مقصد کے لیے بنایا ہے وہ مقصد کیا ہے ایکم احسن عملا کون تم میں سے اچھا عمل کرے گا اور کون برا عمل کرے گا یہ امتحان گاہ ہے یہ دنیا جب تک انسان یہاں مرد عورت آئے ہیں ان کے لیے یہ امتحان گاہ ہے اللہ امتحان لینا چاہتے ہیں کون بندہ اچھا عمل کرتا ہے اور کون برا عمل کرتا ہے اسی اور اچھا عمل کیا ہے برا عمل کیا ہے اس کا فیصلہ اللہ نے ہماری عقل ہماری سوچ ہمارے معاشرے ہماری قوم ہمارے قبیلے ہمارے ملک کے ہاتھ میں نہیں رکھا اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے جسے اللہ اچھا کہیں گے وہی اچھا ہے اور جسے اللہ برا بتائیں گے وہی برا ہے اسی مقصد کے لیے اچھا کیا ہے برا کیا ہے اسی بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 124,000 کم و بیش انبیاء کرام علیہ السلام کو اپنی اپنی امتوں کے پاس بھیجا اور سب سے اخیر میں سارے نبیوں اور رسولوں کے سردار آقا اور مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اسی مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا اور اعلان کر دیا کہ اب یہ آخری نبی ہیں ان کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آئے گا اور جو دین اسلام یہ لے کر آئے ہیں وہی دین اسلام اب قیامت تک کا دین ہے ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کیا دین صرف اسلام ہے بلکہ اللہ نے واضح فرما دیا ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ
وہ فی الآخرت من الخاسرین، کہ جو کوئی شخص بھی کالا گورا پیلا بڑا چھوٹا مرد عورت کوئی بھی دین اسلام کے علاوہ کوئی دین بھی اختیار کرے گا، چاہے وہ پہلے آسمانی دین ہو جیسے یہودیت عیسائیت وغیرہ، یا لوگوں کے بنائے ہوئے دین ہو وغیرہ وغیرہ، جو بھی کوئی دین اسلام کے علاوہ کوئی دین اختیار کرے گا، اللہ فرماتے ہیں فلن یقبل منہ، ہرگز اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور وہ آخرت میں یعنی اور مرنے کے بعد سے آخرت شروع ہو جاتی ہے، مرنے کے بعد سے وہ ہلاکت اور بربادی اور خسارے میں ہے۔ دنیا میں چاہے کوئی عزت وغیرہ اچھی چیزیں اسے مل جائیں، مرنے کے بعد فوراً ہلاکت اور بربادی ہے اور خسارہ ہی خسارہ۔ یہ بنیادی مقصد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسا مبارک دین دے کر بھیجا ہے، اور اس کے ساتھ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ جو شخص بھی اس مبارک دین کے مطابق اپنی 24 گھنٹے کی زندگی بنا لے گا، صبح سے شام تک، شام سے صبح تک، جو بڑا چھوٹا عمل کرے وہ عین اس دین اسلام کے مطابق ہو جس کو اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، تو اللہ کا وعدہ ہے مرد ہو یا عورت ہو، جو بھی 24 گھنٹے کی 100% اس دین کے مطابق زندگی گزارے گا، اللہ فرماتے ہیں اس دنیا میں بھی اسے اللہ ہر خیر سے نوازیں گے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، اس دنیا میں بھی ہم اسے سعادت، خوشی اور مزیدار زندگی، بہترین زندگی اس دنیا میں بھی عطا فرمائیں گے، ہر خیر و برکت سے اللہ اسے نوازیں گے، اور پھر اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا، جیسے اللہ نے آیت کے آخر میں فرمایا ہے وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، ہر شخص نے مرنا ہے، كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ، یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ ہر جو آیا ہے وہ مرنے کے لیے آیا ہے۔ اس دربند شہر میں اس سے پہلے بھی یہ آباد تھا، سینکڑوں سال پہلے سے آباد تھا، لیکن 100 سال پہلے آپ غور کریں اس شہر میں نوجوان بھی تھے، مرد بھی تھے، عورتیں بھی تھیں، بچے بھی تھے، لیکن آج ان میں سے کوئی نہیں ہے۔ کتنے طاقتور، صحت مند نوجوان تھے، سب چلے گئے، کوئی نہیں ہے، اور بظاہر 100 سال کے بعد پھر یہ شہر آباد ہوگا، لیکن ہم میں سے کوئی نہیں ہوگا، نہ کوئی مرد ہوگا نہ کوئی عورت ہوگی، یہ نیا نظام ہو۔ اللہ نے یہ دنیا میں نظام ایسا بنایا ہے، لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، اور اس لیے تاکہ اللہ پرکھے، امتحان لے، کون اللہ کے دین کے مطابق عمل کرتا ہے، کون نفس اور شیطان کے پیچھے چل کے اپنی زندگی کو برباد کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عقل سلیم اور سمجھ عطا فرمائے کہ ہم دین کے مطابق اپنی ساری زندگی بنا لیں۔ تو اللہ کا وعدہ ہے جو شخص بھی 100% دین اسلام کے مطابق اپنی زندگی بنا لے گا، اللہ اس دنیا میں بھی اسے حیاتن طیبہ، مبارک، رحمتوں والی، برکتوں والی زندگی عطا فرمائیں گے، اچھی سعادت، خوشی، عزت والی زندگی عطا فرمائیں گے، اور مرنے کے بعد قبر تنہائی کی جگہ ہے، ظلمت کی جگہ ہے، اندھیری جگہ ہے، بڑی خوفناک جگہ ہے، لیکن اللہ کا وعدہ ہے کہ اس قبر کو چاہے وہاں سینکڑوں سال گزارنے پڑے، چونکہ ہر شخص نے مرنے کے بعد سے لے کر قیامت قائم ہونے تک قبر میں رہنا ہے، چاہے سینکڑوں سال، ہزاروں سال قبر میں رہنا پڑے، اللہ کا وعدہ ہے کہ قبر میں 1 منٹ کے لیے بھی ذرہ برابر کوئی پریشانی نہیں آئے گی، کوئی غم، کوئی فکر، کوئی خوف، کوئی ڈر، کچھ نہیں ہوگا، بلکہ روضۃً من ریاض الجنہ، قبر کو اللہ تعالی جنت کا باغیچہ بنا دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قبر کو مد بصر کی جہاں تک نظر جاتی ہے وہاں تک اللہ پھیلا دیں گے، اور اس میں جنت کی مزے ہوں گے، جنت کی ہر چیز ہوگی، باغ بہار اور مزے، کھانے پینے جو چاہے گا، اور سونا چاہے سو بھی جائے، اس کی مرضی۔ اور پھر جب قبر کی زندگی ختم ہوگی، قیامت قائم ہوگی، تو قیامت کا دن 1 دن ہے، لیکن وہ مقدار اس کی فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، اللہ فرماتے ہیں وہ 1 دن 50,000 سال کا ہوگا، اور اس دن کوئی شخص رو رہا ہوگا، کوئی چیخ رہا ہوگا، کوئی پریشان پاگلوں کی طرح ادھر ادھر گھوم رہا ہوگا، قیامت قائم ہوگی، اس دن
खौफनाक दिन, खतरनाक दिन में अल्लाह का वादा है। अल्लाह के सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिन लोगों ने इस दुनिया में दीन इस्लाम के मुताबिक 100% जिंदगी गुजारी होगी, उनके लिए वो कयामत का दिन 50,000 साल का दिन मुख्तसर करके, इतना मुख्तसर कर देंगे कि जितनी देर में एक नमाज पढ़ी जाती है 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, इतनी देर के लिए उसको मुख्तसर कर दिया जाएगा और उतनी देर भी वो मजे में वहां रहेगा, वीआईपी का मामला होगा, नूर की कुर्सियां उनके लिए बिछा दी जाएंगी और फरिश्ते उनकी खातिर मुदारात नौकरी चाकरी करेंगे। और जब 15-20 मिनट खत्म होंगे, आधा घंटा खत्म होगा, तो फरिश्ते उनसे कहेंगे चलो जन्नत की तरफ। वो कहेंगे अभी तो जन्नत ही जाना है, अल्लाह का करम है, अल्लाह ने करम फरमाया है, हम यहां खुश हैं, क्या जल्दी है, अभी तो ये कयामत का दिन शुरू हुआ है और अल्लाह फरमाते हैं ये 50,000 साल का दिन है, तो अभी तो कुछ तो गुजरने दो, फिर जन्नत ही जाएंगे। वो कहेंगे तुम्हें अपनी खुशी में, आपस में मजाक करने में और तफरी में तुम्हें पता ही नहीं चला कि वो 50,000 साल गुजर भी गए, और फिर उन्हें लेके जन्नत में चले जाएंगे और जन्नत में हमेशा मजे, हमेशा मजे। और ऐसे ऐसे मजे अल्लाह ने जन्नत में रखे हैं कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फीहा मा ला ऐनु रात वला उज़ुनु समिअत वला खतर अला क़ल्बी बशर। ऐसे ऐसे मजे जन्नत में हैं जिनको ना किसी आंख ने कभी देखा, ना किसी कान ने कभी सुना, ना किसी के दिल दिमाग में तसव्वुर में आया होगा कि ऐसे मजे भी होते हैं, और फिर हमेशा के लिए, हमेशा हमेशा हमेशा। कयामत का दिन तो 50,000 साल का था, उलमा फरमाते हैं जब 50 करोड़ साल, 50 मिलियन साल गुजर जाएंगे जन्नत में, तो अगर चंद जन्नती बैठ के कहें हम हिसाब लगाएं कि हमें आए हुए जन्नत में 50 मिलियन साल हो गए हैं, तो कितनी गुजर गई, कितनी जिंदगी बाकी है जन्नत की, तो जब हिसाब लगाने बैठेंगे तो आइंदा का तो पता नहीं कितनी है, लेकिन जो गुजर गई वो तो 50 मिलियन साल है। लेकिन जब हिसाब लगाएंगे, हकीकत की नजर से देखेंगे, तो नतीजा ये निकलेगा कि जो 50 मिलियन साल गुजर गए हैं उनकी हैसियत जो बाकी जिंदगी है उसके मुकाबले में 1 मिनट की भी नहीं है, क्योंकि सारी बाकी है जिसने कभी खत्म ही नहीं होना। खालिदीन फीहा अबदा अबदा, हमेशा हमेशा जन्नत में ही रहना है। अब तसव्वुर करें, अल्लाह हमें सोचने की तौफीक अता फरमाए, हमारी और आपकी मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों असल जिंदगी वो है, उसकी फिक्र करनी चाहिए। अकलमंद इंसान वो है जो उस जिंदगी की फिक्र करे, और आसान तरीका उसका, अल्लाह सुबहानहु ताला एक मुतालबा फरमाते हैं कि जो दीन, दीन इस्लाम मैंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए भिजवाया है, इसके मुताबिक अपनी सारी 100% जिंदगी बना लो, हर छोटा बड़ा काम उस दीन के मुताबिक करो, अल्लाह की शरीयत के मुताबिक करो, अल्लाह के और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारो। बस ये एक मुतालबा है अल्लाह का। इसके बदले में दुनिया में भी हयात उन तय्यबा और कब्र में भी जन्नत के बागीचे, जन्नत का मजा और जन्नत का बागीचा बना दिया जाएगा। और क़यामत का दिन जब सब दुनिया परेशान होगी, इनको वीआईपी का मामला करके इकराम खातिर के साथ वहां रखा जाएगा, और वो दिन मुख्तसर अल्लाह कर देंगे, फिर हमेशा के लिए अल्लाह ताला जन्नत में ले जाएंगे, और फिर जन्नत में हर वक्त मजे ही मजे, मजे ही मजे, हर तरह के मजे, कोई खौफ कोई फिक्र उसका तसव्वुर भी नहीं होगा। तो ये अल्लाह से मामला है, बहुत आसान है। बंदा जब ये सोचता है कि मैं अपनी सारी जिंदगी 100% दीन के मुताबिक बना लूं, शैतान और नफ्स हमारे दुश्मन है, वो आके वरगलाते हैं, गलत गलत सबक पढ़ाते हैं, ओहो पूरे दीन के मुताबिक मेरी सारी जिंदगी बन जाए, अल्लाहु अकबर, ये तो बहुत मुश्किल है, वेरी इम्पोसिबल है, ये तो नामुमकिन है, कैसे हो सकता है। डराता है शैतान आके, उसका काम ही दुश्मन है हमारा, नफ्स भी हमारा दुश्मन है और ख्वाहिशात दुनिया की ये सब साथ देती हैं। हालांकि अल्लाह के सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्ना दीना युसरुन, के दीन आसान है, मुश्किल नहीं है, दीन बहुत आसान है, लेकिन बंदा शैतान और नफ्स और अहवा के पीछे लगकर उसको
مشکل سمجھتا ہے، مشکل نہیں ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا آسان طریقہ بھی بتایا ہے اور بہت سمپل فارمولا عطا فرمایا ہے کہ تاکہ دین پہ چلنا بالکل آسان ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا ان فی الجسد لمضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وهی القلب. کہ دیکھو ہر جسم میں، مرد ہو یا عورت، ہر جسم میں اللہ نے ایک چھوٹا سا ٹکڑا رکھا ہے، چھوٹا سا ہے، لیکن اللہ خالق و مالک سبحانہ و تعالی نے اس کی بڑی اہمیت رکھی ہے. کتنی اہمیت ہے کہ اگر وہ چھوٹا سا ٹکڑا ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے، آنکھیں، زبان، کان، ہاتھ، پاؤں، سارے اعضاء ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور ٹھیک کا مطلب کہ ان سے نیک اعمال دین اسلام کے مطابق، شریعت کے مطابق، سنت کے مطابق سارے اعمال صادر ہوتے ہیں. اور یہی نہیں بلکہ اس کے جسم کا اندرون بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کی فکر، سوچ، جذبات، تمنائیں، ہر وقت یہی فکر، یہی سوچ، یہی جذبات کہ میں یہ نیک عمل کر لوں، یہ نیک عمل کر لوں، یہ نیک عمل کر لوں، اندر باہر سے نور و نور ہو جاتا ہے اگر دل ٹھیک ہوتا ہے. اور اگر دل خراب ہے فسد الجسد کلو، جسم سارا خراب ہو جاتا ہے، باہر سے بھی گناہ ہوتے ہیں اور اندر بھی ہر وقت گناہ کی فکر، گناہ کی سوچ، میں یہ گناہ کر لوں، یہ گناہ کر لوں، گند ہی گند، غلاظت ہی غلاظت سے بھر جاتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آسان نسخہ، سمپل فارمولا عطا فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو تمہاری ساری زندگی 100% دین کے مطابق بن جائے تو محنت کر کے، کوشش کر کے دل کی اصلاح کر لو. ساری یہ خانقاہی سلسلہ، تصوف کا سلسلہ، اس سب کا خلاصہ یہی ہے کہ دل کی اصلاح کر لو. یہ جتنے بھی معمولات مشائخ بتاتے ہیں ان سب کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ دل کی اصلاح ہو جائے. چونکہ جن دن دل کی اصلاح پوری پوری ہو جائے گی، ساری زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک عمل پورا 100% دین کے مطابق ہو جائے گا، اور پھر دنیا میں بھی مزہ آئے گا، لطف آئے گا، اللہ کی رحمت اترے گی، اللہ کی نصرت آئے گی. دل کی اصلاح کے مختلف طریقے مشائخ نے بتائے، لیکن تمام حضرات عارفین باللہ، صوفیہ کرام کے ائمہ سب کا اس بات پر اتفاق ہے، جو دلوں کی اصلاح کے اسپیشلسٹ ہیں، کہ سب سے آسان ترین طریقہ دل کی اصلاح کا اور مؤثر ترین طریقہ اللہ کے ذکر کی کثرت کرنا ہے. کہ اللہ کے ذکر کو کثرت سے کیا جائے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، ہر حال میں. اللہ کا ذکر بھی انواع و اقسام ہے، اس کی قسمیں ہیں. قرآن مجید کی تلاوت بھی اللہ کا ذکر ہے، درود شریف پڑھنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ بھی اللہ کا ذکر ہے، استغفار کرنا یہ بھی اللہ کا ذکر ہے، اسماء اللہ الحسنہ کا ورد کرنا، اللہ اللہ کرنا، یہ بھی اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی تسبیح، تحمید، تکبیر، یہ تیسرا کلمہ وغیرہ، یہ بھی اللہ کا ذکر ہے، مسنون دعائیں، مسنون اذکار مختلف اوقات کے، یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. جس ذکر میں اللہ تعالیٰ توفیق دے کسی نہ کسی وقت لگاتے رہے. اللہ کا ارشاد بھی ہے، اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت سے کرو، زیادہ سے زیادہ. اور اس کے بالمقابل اللہ نے منافقین کی چند علامات ایک جگہ ذکر کی ہیں، ان میں فرمایا ہے ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، کہ یہ منافق لوگ یہ نہیں کہ اللہ کا ذکر بالکل نہیں کرتے، کرتے ہیں لیکن الا قلیلا، تھوڑا کرتے ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانی، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ہر حال میں اللہ کے کسی نہ کسی ذکر میں مشغول رہتے تھے. ایک صحابی آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، حضرت یا رسول اللہ اس شرائع الاسلام تو بہت سے ہیں، دین کے احکامات آپ الیکٹ کر کے چن کے مجھے ایک بات بتا دیجئے، میں اس کا پورا پورا اہتمام کروں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، کوشش کرو کہ اللہ کے ذکر سے تمہاری زبان ہر وقت در و تازہ رہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے. اور ذکر کے انتہائی بے شمار فوائد ہیں، لیکن سب سے بڑا فائدہ ذکر کا یہ ہے
کہ دل کی اصلاح ہوتی ہے، دل کی گندگیاں دور ہوتی ہیں، دل اللہ کے نور سے منور ہوتا ہے، اور جب دل کی اصلاح ہو جائے گی، دل اللہ کے نور سے منور ہوگا تو ساری زندگی دین کے مطابق منانا بہت انتہائی آسان ہو جائے گا۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔